ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी, आखिरकार शमशेर ने घर छोड़ ही दिया। दूसरी जानब शमशेर महक को लेकर अकरम साहब के घर उनसे माफ़ी मांगने चले गए हैं। उधर एहसन अपने फैसले पर माँ के साथ बात कर रहा है कि मैं सिर्फ और सिर्फ निदा से ही शादी करूँगा। आने वाले एपिसोड में आप सभी दोस्त देखेंगे कि दिलावर साहब दारा के साथ गाड़ी में बैठकर घर आ रहा होता है कि वहीं पर दारा उसे बता देता है कि शेरू पकड़ा गया है। इस पर दिलावर साहब कहते हैं कि चलो ये तो अच्छी बात है। तो जवाब में दारा कहता है कि एक बुरी खबर है कि शेरू ने पुलिस को सब कुछ सच सच बता दिया है और उसने जो कुछ भी किया आप ही के कहने पर किया है। इस पर दिलावर साहब गुस्से में पुलिस स्टेशन पहुंचकर शेरू से मिलने आ जाता है और उसको जब देखता है तो देखने के साथ ही उसे थप्पड़ दे देता है। इस पर दारा उसे रोक देता है तो दिलावर साहब दारा से कहता है कि इसको साथ ले चलो और ये घर में सबको बताएगा कि इसने जो झूठ बोला है। तो इस पर दारा अपने बाबा साहब से कहता है कि इसकी अब कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि माँ ने शमशेर को सब कुछ सच सच बता दिया। दूसरी जानब शमशेर इंतहाई गुस्से में अपने बाबा साहब का इंतज़ार कर रहा होता है और जैसे ही बाबा साहब घर के अंदर दाखिल होता है तो शमशेर उसके ऊपर टूट पड़ता है और उसे पूछता है कि क्या महक के ऊपर हमला आप ही ने करवाया था। इस पर दिलावर साहब सबके सामने मान जाते हैं कि हाँ, मैंने ही महक को मारने की कोशिश की थी क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि आपकी शादी किसी नीच खानदान की लड़की से हो। बाबा साहब जब ये सब कुछ कह रहा होता है तो वहाँ पर महक भी और बाकी सारे घर वाले भी मौजूद होते हैं। महक ये सब सुनकर बहुत ज़्यादा डर जाती है। ये बात सुनने के बाद शमशेर बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और बाबा साहब से कह देता है कि ये आपने अच्छा नहीं किया। इस पर दिलावर साहब कह देते हैं कि अगर मेरा बस चले ना तो मैं इस लड़की को दोबारा मरवा दूँ। इस पर शमशेर अपने बाबा साहब को कहता है कि नहीं बाबा साहब, अब अगर इस बार महक की तरफ किसी की भी उंगली उठी तो मैं हर वो हाथ काट दूंगा। ये सुनने के बाद बाबा साहब बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और शमशेर को ज़ोरदार थप्पड़ मार देता है। ये सारा मामला फरवा और सूफिया बहुत ही मज़े के साथ एंजॉय कर रही होती है। ये सब देखकर शमशेर की माँ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है क्योंकि वो नहीं चाहती कि शमशेर और दिलावर साहब के दरमियान कोई लड़ाई हो। थप्पड़ लगने के बाद शमशेर अपने वालिद से कहता है कि मैं आखिरी हद तक जाऊंगा और जो जो आपने महक के साथ किया है आप हर बात का हिसाब देना होगा। और शमशेर महक का हाथ पकड़कर वहां से चला जाता है और आखिरकार शमशेर घर छोड़कर चला ही जाता है। शमशेर अपने दोस्त शामिर के पास चला जाता है और उसे कहता है कि मैं घर छोड़ चुका हूँ, मेरे लिए घर का बंदोबस्त करो। इस पर शामिर उसको नया मोबाइल और किराए का एक बंगला उसे दे देता है क्योंकि शामिर शमशेर का ऐसा दोस्त है जो उसके हर मुश्किल वक्त में काम आता है। शमशेर महक को अपने माँ बाप के घर छोड़कर शामिर के साथ घर देखने गया होता है कि वहाँ पर महक अपनी माँ को कहती है कि ये शमशेर जो है ये मेरी ज़िंदगी का एक डरावना ख्वाब है जो अब हकीकत बन चुका है और अब मुझे इसी जिल्लत के साथ शायद सारी ज़िंदगी ही गुजारना पड़े। इस पर उसकी माँ उसको समझा देती है कि नहीं बेटा, शमशेर आपके साथ बहुत प्यार करता है और मुझे यकीन है कि हालात बेहतर हो जाएंगे। दूसरी जानिब शामिर और शमशेर घर देख रहे होते हैं कि शमशेर शामिर को कहता है कि बाबा साहब ने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी और मैंने महक की। इस पर शामिर शमशेर से कहता है कि नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इंशाल्लाह सब कुछ ठीक हो जाएगा। इस पर शामिर अपने मोटरसाइकिल की चाबी भी शमशेर को दे देता है कि इसे भी अपने पास रखो। और फिर शमशेर शामिर को कहता है कि मुझे महक को लेकर घर आना है और इसके साथ ही वो महक के पास चला जाता है। महक के घर जाते ही शमशेर जैसे ही अंदर जाता है तो अंदर अकरम साहब भी शमशेर के ऊपर टूट जाता है और उसको कहता है कि आपका बाबा साहब इतना भी गिर सकता है, मैं सोच भी नहीं सकता। और शमशेर ये सब कुछ खामोशी के साथ सर झुकाए सुन रहा होता है और पास महक भी खड़ी हुई होती है और महक की माँ भी होती है। महक की माँ अकरम साहब को चुप कराने की कोशिश करती है। इस पर शमशेर कहता है कि नहीं आंटी, इसे बोलने दीजिए क्योंकि मैंने और मेरे बाबा साहब ने महक और आप लोगों के साथ बहुत ज़्यादतियाँ की है। मैं खुद अपने बाप की तरफ से आप सबसे हाथ जोड़कर माफ़ी मांगता हूँ और मैंने आपकी बीवी से बेहद मोहब्बत की है और उसे बहुत चाहा है, लेकिन मेरी मोहब्बत गुरूर पर मबनी थी।
اور آپ لوگ جو سزا چاہتے ہیں مجھے دے سکتے ہیں۔ تو اس پر مہک کا باپ شمشیر سے کہتا ہے کہ آپ کی یہی سزا ہے کہ آپ کو کوئی سزا نہ دی جائے۔ اس پر شمشیر مہک کو کہتا ہے کہ میں آپ کا باہر انتظار کر رہا ہوں، آپ باہر آ جاؤ پھر گھر چلتے ہیں۔ شمشیر جیسے ہی باہر آ جاتا ہے تو اسے بائک پر بیٹھا دیکھ کر احسن بہت زیادہ حیران ہو جاتا ہے۔ شمشیر کو جب دیکھتا ہے تو اسے دیکھ کر وہ بہت زیادہ حیران ہو گیا، کیونکہ شمشیر کے پاس بڑی گاڑی کے بجائے ایک معمولی سی بائک تھی۔ اس پر احسن شمشیر سے کہتا ہے کہ کیا ہوا، کہاں گئی آپ کی بڑی گاڑی اور آپ کے گارڈز؟ آگے سے شمشیر اس کو صرف اتنا ہی کہہ دیتا ہے کہ منہ بند رکھو اپنا اور اپنے کام سے کام رکھو۔ اکرم صاحب کا سخت رویہ دیکھنے کے بعد شمشیر بہت زیادہ پریشان ہو چکا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی مہک باہر آ جاتی ہے اور پھر شمشیر مہک کو اپنے ساتھ موٹر سائیکل پر بٹھا کر اپنے گھر کو جیسے ہی روانہ ہوتا ہے تو مہک بائک پر ڈر جاتی ہے۔ اس پر شمشیر مہک کا ہاتھ لے کر اسے کہتا ہے کہ مجھے پکڑ کے رکھو، پھر آپ کو ڈر نہیں لگے گا۔ اس طرح وہ دونوں گھر کو چلے جاتے ہیں، لیکن دوسری جانب رات کے وقت شمشیر کی ماں دلاور صاحب کے پاس آ جاتی ہے کہ مجھے میرا بیٹا بہت یاد آ رہا ہے، پتہ نہیں کس حال میں ہوگا، کھانا بھی کھایا ہوگا یا نہیں۔ اور شمشیر کی ماں کو شمشیر کی بہت فکر ہو رہی ہے۔ اس پر دلاور صاحب آگے سے کہتے ہیں کہ آ جائے گا گھر، 2-3 دن گھر سے باہر رہے گا، دھکے کھائے گا تو خود ہی محبت کا بھوت سر سے اتر جائے گا اور دماغ ٹھکانے آ جائے گا۔ اس پر آگے سے شمشیر کی ماں کہتی ہے کہ کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ، میرا بیٹا ہے وہ، مجھے اس کی فکر ہو رہی ہے۔ تو دلاور صاحب کہتے ہیں کہ آپ پریشان نہ ہو، میں کچھ کرتا ہوں۔ صبح دلاور صاحب دارا کو شمشیر سے ملنے بھیج دیتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ شمشیر کو منا لو اور اسے گھر واپس لے کر آؤ۔ دارا شمشیر کے پاس اس کے گھر جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ اب بس بھی کرو اور گھر چلو، میں بابا صاحب کے ساتھ بات کروں گا، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ مہک کہاں ہے، مہک کو بھی بلا لو۔ اس پر شمشیر آگے سے کہتا ہے کہ میں نے گھر واپس جانے کے لیے گھر نہیں چھوڑا، اب اس گھر میں میری واپسی ناممکن ہے، کیونکہ جہاں میری بیوی کی جان محفوظ نہیں میں وہاں ہرگز نہیں رہوں گا۔ دارا اسے مزید سمجھانے کی کوشش کرتا ہے لیکن شمشیر ایک بھی نہیں سنتا اور دارا وہاں سے خالی ہاتھ چلا جاتا ہے۔ دوسری جانب احسن کی ماں احسن کو کہتی ہے کہ آپ نے جو غلط فیصلہ کیا ہے ندا کے ساتھ شادی کرنے کا، میں ہرگز آپ کی شادی اس لڑکی کے ساتھ نہیں کر سکتی، کیونکہ اس کی بڑی بہن نے آپ کے ساتھ اور ہم سب کے ساتھ کیا کیا، ہمیں کسی کے منہ دکھانے کے لائق نہیں چھوڑا۔ اب آپ اس کی چھوٹی بہن کے ساتھ شادی کرو گے، ایسا تو میرے جیتے جی کبھی نہ ہوگا۔ اس پر آگے سے احسن اپنی ماں کو کہتا ہے میں صرف اور صرف وہ پرابلمز ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہوں جو میری طرف سے تایا ابو کو ہوئی ہیں، اور یہ میرا آخری فیصلہ ہے کہ میں شادی کروں گا تو ندا سے ہی کروں گا۔ اس پر آگے سے اندلیب کہتی ہے کہ میں ایسا کبھی بھی نہیں ہونے دوں گی۔ یہ کہنے کے بعد اندلیب وہاں سے چلی جاتی ہے اور احسن وہیں پر پریشان کھڑا رہ جاتا ہے۔ دوسری جانب جب دارا گھر آ جاتا ہے اور گھر آنے کے بعد جب وہ اپنے بابا صاحب کو کہہ دیتا ہے کہ شمشیر نے گھر واپس آنے سے انکار کر دیا ہے، تو اس پر دلاور صاحب کو بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ یہ لڑکا ایسے نہیں مانے گا، اور وہ اپنا فون اٹھا کر بینک مینیجر کو کال کرنے کو کہتا ہے کہ شمشیر کے بینک اکاؤنٹس اور اس کا تمام کریڈٹ کارڈز اور ڈیبٹ کارڈز تمام کے تمام بلاک کر دو۔ یہ سب کہتے ہوئے پروا بھی دلاور صاحب کے پاس کھڑی دل ہی دل میں خوش ہو رہی ہوتی ہے اور مسکرا رہی ہوتی ہے، کیونکہ دلاور صاحب کو یہ مشورہ بھی پروا نہیں دیا تھا۔ دوسری جانب جب دارا شمشیر کے گھر سے چلا جاتا ہے تو مہک شمشیر سے کہتی ہے کہ آپ نے تو میری زندگی عذاب بنا کر رکھ دی ہے۔ اس پر آگے سے شمشیر کہتا ہے کہ میں نے تو آپ کی خاطر اپنا گھر بار سب کچھ چھوڑ دیا، اب بھی آپ کو میری محبت پر یقین نہیں۔ آگے سے مہک کہتی ہے کہ مجھے نہ ہی آپ کی محبت اور نہ ہی یہ رشتہ قبول ہے۔ تو شمشیر آگے سے کہتا ہے کہ اگر یہ رشتہ یہیں پر ختم ہونا ہے تو ٹھیک ہے، میری طرف سے تم آزاد ہو، آپ چاہو تو مجھے چھوڑ کر جا سکتی ہو۔ یہ سننے کے بعد مہک بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور شمشیر کو وہی چھوڑ کر کمرے کے اندر چلی جاتی ہے۔ لیکن مہک شمشیر کو چھوڑ کر نہیں جائے گی، لیکن کون کون چاہتا ہے کہ مہک اور شمشیر
خوشی خوشی ایک ساتھ زندگی گزارے، احسر اور نیدا کی شادی ہو جائے اور وہ دونوں بھی اپنی زندگی میں خوش ہو جائے، دلاور صاحب اور پروا کو ان کی سازشوں کی سزا مل جائے۔ نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور ساتھ ہی ساتھ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے بٹن کو ضرور پریس کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔